عید مبارک. نماز عید کے بعد شہریوں کا مٹھائی کی دکانوں پر لگ گیا رش. کسی نے چمچم لی, کسی کو رس گلے سمجھ میں آئے تو کسی نے برفی پیڑے اور موتی چور کے لڈو خریدے. شہری کہتے ہیں کہ میٹھی عید پر نماز کی ادائیگی کے بعد اگر اہل خانہ اور دوست احباب کو مٹھائی نہ کھلائی جائے تو عید کا مزہ نہیں آتا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہر سال ہم مٹھائی عید کی خوشیوں کے لیے ہمارے مشرقی تمدن ہے, لوگوں کو محبتیں بڑھتی ہیں, مٹھاس بڑھتی ہے. ہم عید کے اس خوش پر موقع کے اوپر یہ مٹھائی لے کے جاتے ہیں اپنے اہل خانہ کو, اپنے عزیز و قارب کو, رشتہ داروں کو, دوستوں کو محبت بانٹتے ہیں, مٹھائی بانٹتے ہیں کہ اس عید کو پر مسرت و میٹھی عید مناتے ہیں. شہریوں کی بڑی تعداد نے مختلف بیکریوں کا بھی رخ کیا اور اپنے اہل خانہ رشتہ داروں کی پسند کے مناسبت سے مختلف ذائقوں میں تیار شدہ کیک خریدے. شہری کہتے ہیں کہ میٹھی عید پر کیک کی سوغات سے اور کوئی چیز بہتر نہیں. کیا لینے آئے ہیں آپ؟ کیک لینے آئے ہیں پاپا کے ساتھ. اور پاپا نے عید دی؟ جی. ظاہر سی بات ہے عید ہے جو ہے نا دوستوں, اب آپ کو رشتہ داروں کو کیک دیتے ہیں عید کے موقع پہ, تو انشاءاللہ جو ہے نا کیک لے کے جا رہے ہیں اپنے انکل کے لیے اور میری طرف سے سب کو عید مبارک جتنے بھی دیکھنے والے ہیں. تو کوئی دوستوں رشتہ داروں کو کیک کا تحفہ پیش کرتا ہے, اسی وجہ سے اس کو میٹھی عید بھی کہا جاتا ہے. کیمرامین مستجاب حسین کے ساتھ رضوان شاہ, نیوز پلس, کراچی.